اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عوامی پشاور تک عوامی کراچی سے پشاور تک عوامی اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك وهم بركات على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عوامي کراچی سے پشاور تک نوابشاہ سے پشاور تک عوامی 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 اللہ حافظ عوامی میرا نام حبیب احمد ہے آج تاریخ 11/5/2024 آج ہفتے کا دن خدا حافظ